मुझे उम्मीद है आप ये सुबह सवेरे वीडियो देख रहे होंगे। कल रात तो बहुत सारी चीजें आपके पास नहीं पहुंच सकी होंगी, क्योंकि कल रात कराची के साहिलों में एक शार्क मछली घूम रही थी और उस मछली को डर ये था कि कहीं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये जो फंड रेजिंग कम जलसा है, ये कहीं इसकी जो है ना वो झलकियां पाकिस्तानी अवाम तक ना पहुंच जाएं और किसी तरीके से हम ये साबित कर सकें, इंटरनेट बंद करके ये साबित कर सकें कि तहरीक इंसाफ का जलसा देखो फ्लॉप हो गया, देखो तहरीक इंसाफ की पॉपुलैरिटी नीचे गिर रही है, देखो तहरीक इंसाफ को तो फंड नहीं मिल रहे हैं, देखो तहरीक इंसाफ तो फुला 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 फुला। तो नाज़रीन किराम, न्यूज ऑफ द आवर ये है, मैं आपको सुबह सवेरे ये खुशखबरी सुना दूं कि उस शार्क मछली को शिकस्त हुई है और जलसा ऐसा कामयाब हुआ है कि उसने अगले पिछले रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। एक्चुअली ये एक फंड रेजिंग इवेंट था जिसके पीछे ये शार्क मछली पड़ गई थी, लेकिन वो ऐसी कामयाब हुई कि नाज़रीन किराम उसने अगले पिछले रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। जलसे के अंदर कितने लोग शरीक हुए, फंड रेजिंग कितनी हुई, मैं ये क्यों कह रहा हूं कि रिकॉर्ड टूट गए हैं, इसकी तमाम तफसीलात और इसके साथ साथ कुछ इंतहाई अहम तरीन मालूमात जैसे कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की पुंगी बच गई है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को अपनों ने ही धोखा दिया है, जैसे कि इस्लामाबाद के अंदर कुछ ऐसी मीटिंग्स हो रही हैं जिसपे तहरीक इंसाफ का मक्कू ठपने की कोशिश की जा रही है, हालांकि इनका अपना मक्कू ठप्पा जाएगा। कुछ इस तरह की इंतहाई अहम खबरें हैं, उन तमाम खबरों की तफसीलात आपके सामने रखनी है। आगे बढ़ने से पहले दरखास्त यह है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। फेसबुक पे देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को फॉलो जरूर कर लीजिए, आपकी सब्सक्रिप्शन मैटर करती है नाज़रीन किराम। आप सब्सक्राइब करते हैं तो हमें हौसला मिलता है, टीवी पे होने वाले प्रोपेगेंडा को काउंटर करने की हिम्मत मिलती है सोशल मीडिया के ऊपर बैठ के। तो प्लीज जो है ना वो अपना हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर साथ साथ जो है वो करते रहें। अच्छा जनाब, कल रात तकरीबन पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक 9 बजे जलसा शुरू होना था या फंड रेजिंग तकरीब शुरू होनी थी। उससे पहले तकरीबन 7 बजे से ही तमाम सोशल मीडिया एप्स जो है ना वो स्लो होना शुरू हो गई और आहिस्ता हो गई, और उसके बाद बीच में इंटरनेट ठीक हुआ, बाद में जो है ना वो दोबारा ये सोशल मीडिया जो है ना वो एप्स तमाम की तमाम बिल्कुल डाउन हो गई, यानी कि इनकी रीच जो है वो तकरीबन 0 तक जो है वो पहुंच गई, ताकि किसी तरीके से ये चीजें ना हो सके। नाज़रीन किराम, इसके बावजूद कि शार्क मछली ने उस सो कॉल्ड शार्क मछली ने ये तारें काटी, इसके बावजूद ये जलसा इतना या ये फंड रेजिंग तकरीब इतनी कामयाब तरीन थी कि सिर्फ 3 घंटों के अंदर ना कोई मेन लीडरशिप थी, ना कोई इमरान खान बैठ के जो है ना वो तकरीर कर रहे थे, ना इमरान खान बैठ के अपील कर रहे थे, ना इमरान खान की कोई रिकॉर्डेड तकरीर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास पड़ी हुई थी। इसके बावजूद सिर्फ 3 घंटों के अंदर 10 करोड़ रुपए पाकिस्तान से ज्यादा फंड रेजिंग इकट्ठी की गई। $1,20,000 से जायद ओवरसीज पाकिस्तानियों ने इसमें बढ़ चढ़कर सपोर्ट की और लोगों ने इस गुस्से के अंदर आए, लोगों ने अपने मुख्तलिफ तरीक़ाकार से इसको ज्वाइन किया और नाज़रीन किराम बगैर किसी बड़ी लीडरशिप के, बगैर किसी ऐसी चीज के तकरीबन अब तक जो कुल मिला के मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म से 6-7 लाख व्यूज तक जो है ना वो पहुंच गए। उम्मीद है कि क्योंकि अब जब इंटरनेट बहाल होना शुरू होगा तो सुबह उठ के सारे लोग इसको जो है ना वो देख रहे होंगे और इस सारी तकरीब को देखेंगे। ये तो ऑन रिकॉर्ड रहता है और देखिएगा जो नंबर्स हैं वो किस हद तक जो है ना वो ऊपर जाते हैं। लेकिन नाज़रीन किराम, निगरान काबीना ने, निगरान गवर्नमेंट ने या इन्होंने जिस तरह से इसको बंद करने की कोशिश की वो इंतहाई घटिया है। बीबीसी ने इसके ऊपर लिखा, इसके ऊपर ब्लॉक नेट्स वालों ने लिखा, उन्होंने तमाम तफसीलात जो है ना वो इसके ऊपर शेयर की कि किस तरह से इन सोशल मीडिया साइट्स को बंद किया जा रहा है। नाज़रीन किराम, जहां दुनिया भर में सोशल मीडिया क्या इंटरनेट तक जो है ना वो रसाई दी जा रही है, आप ये देखिए कि हम जो है ना वो किस पत्थर की दौर की तरफ जा रहे हैं। मेरे पास कुछ इंपॉर्टेंट खबरें आगे बताने के लिए, लेकिन उससे पहले ये सुनिए, क्या ये भूल गए कि पाकिस्तान फ्रीलांसिंग में किस पोजीशन पे खड़ा है? पाकिस्तान फ्रीलांसिंग में इस वक्त दुनिया के तीसरे मुल्क के तौर पर जो है वो नजर आता है। वजह यह है कि पाकिस्तानी यहाँ के जो लोग हैं वो काम करते हैं, आपको डॉलर्स कमा के देते हैं फ्रीलांसिंग के जरिए, उनका किसी ने कुछ नहीं सोचा। आज सुबह सवेरे की खबर थी कि पेपॉल जो है वो पाकिस्तान में नहीं आ रहा है, यानी कि वो क्यों कराएंगे, पेपॉल क्यों आएगा,
اس کے علاوہ باقی جو ہے نا فیس بک آج تک اپنا آفس جو ہے نا وہ یہاں پر نہیں بنا سکی ہے. انڈیا میں آفسز ہے, انڈیا کے لوگ کہاں سے کہاں چلے گئے. پاکستان میں کوئی اس طرح کا گوگل اس طرح سے جو ہے نا وہ ایکٹیو نہیں ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ ناظرین کرام صرف یہ ہے کہ ہم ٹیکنالوجی کو آگے لے کے نہیں آنا چاہتے. ہم جو ہے نا وہ صرف یہی کرنا چاہتے ہیں, ہم انٹرنیٹ کی جو ترسیل ہے اس کو روکنا چاہتے ہیں, کہیں عمران خان کا نام نہ آگے چلا جائے. وہ دیکھیں جی لونڈے لپاڑے سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے یہ کچھ کرتے ہیں. صرف اس چیز سے بچنے کے لیے ہم نے پورے انٹرنیٹ کو بند کیا, اور دنیا بھر میں جو شور مچا, پچھلی دفعہ بھی دنیا بھر میں شور مچا تھا, لیکن ناظرین کرام لگتا ہے کان پہ جو ہی نہیں ریکھتی ہے. مطلب میں اب کیا کہوں کہ they don't even bother کہ دنیا کیا کہہ رہی ہے. شارک مچھلی آتی ہے, سب کچھ تانے کاٹتی ہے, اور الٹا ایسے جلسوں کو اور ایسی فنڈ ریزنگ کی تقریبات کو جو ہے وہ مزید پاپولر کر جاتی. اب ناظرین کرام میں بڑی خبریں آپ کے سامنے رکھنے والوں, سنتے جائیے ذرا. سب سے بڑی خبر یہ ہے کہ ناظرین کرام اگلے کچھ دنوں کے اندر یہ جو کمیٹی بیٹھی ہے نگران کابینہ کی, یہ کمیٹی ایسی سفارشات دے گی جس سے پاکستان تحریک انصاف پر پابندی کے راستے ہموار کیے جا سکیں. پاکستان تحریک انصاف پہ بطور جماعت پابندی لگانے کی کوشش ہو رہی ہے ناظرین کرام, اور یہ جو نگران کابینہ بیٹھ رہی ہے, یہ سب کچھ جو کہہ رہے ہیں نا کون ماسٹر مائنڈ تھا, کون فلاں فلاں فلاں, پی ٹی آئی کے اوپر پابندی لگانے کی مکمل تیاری کر لی گئی ہے. پاکستان تحریک انصاف پر پابندی لگانے کی جو ہے نا وہ پوری کی پوری کوشش جو ہے وہ اس وقت جو ہے وہ ہو چکی ہے. ناظرین کرام میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ وہ ایسی نگران کابینہ ناظرین کرام جو انہوں نے تقریباً 31 دنوں کے اندر فارغ ہو جانا ہے, ان کو تو اس وقت یہ ہونا چاہیے کہ الیکشنز کیا ہونے ہیں یا کیا کیا, ایسی کوئی صورتحال نہیں ہے. پرسوں سے میں خبریں سن رہا ہوں کہ عمران خان کو 15 تاریخ سے پہلے رہا کر دیا جائے گا. میرے کانوں میں یہ خبریں پڑ رہی ہیں, لیکن جو حقائق معلوم ہوتے ہیں, جو ہمیں گراؤنڈ سے انفارمیشن مل رہی ہے ناظرین کرام, ایسا کچھ بھی نہیں ہونے جا رہا, بلکہ تحریک انصاف کے خلاف مزید سخت ترین اقدامات کیے جائیں گے, اور پاکستان تحریک انصاف بطور جماعت کو اڑانے کا منصوبہ جو ہے وہ بنا لیا گیا ہے. اس کے علاوہ ناظرین کرام میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ 9 مئی کے اوپر بڑی گرفتاریاں پھر سے ہونے جا رہی ہیں. میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ 3 طرح کی لسٹ تیار ہو چکی ہے. 3 طرح کی لسٹ, سوشل میڈیا پر ایکٹیو لوگوں کو اٹھایا جائے گا, کچھ تحریک انصاف سے ہمدردی رکھنے والے صحافیوں کو اٹھایا جائے گا, ٹکٹ ہولڈرز کو جن کو ٹکٹ ملے گا ان کو اٹھایا جائے گا, اور پھر ایک پریس کانفرنسز کا ایک لامتناہی سلسلہ شروع ہو جائے گا جس میں ٹکٹ ہولڈر اس بار آ کر جو ہے نا وہ پریس کانفرنس کریں گے اور آپ کو جو ہے نا وہ اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہوئے نظر آئیں گے. یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ کی جا رہی ہیں, اور یہ کس کے لیے کی جا رہی ہیں؟ پاکستان مسلم لیگ نون کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے. اور پاکستان مسلم لیگ نون کی پوزیشن کیا ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ایک ایجنسی نے سروے کیا ہے اور پتہ یہ چلا ہے کہ 14 میں سے, لاہور کی 14 میں سے صرف 3 ایسی نشستیں ہو سکتی ہیں جہاں پر تحریک انصاف کو مقابلہ مل سکتا ہے. صرف 3 ایسی نشستیں ہو سکتی ہیں جس پہ پاکستان مسلم لیگ نون تھوڑا سا کچھ ہلکا پھلکا سٹینڈ کرے گی. ادروائز پاکستان تحریک انصاف پاکستان مسلم لیگ نون کو واش آؤٹ کرنے جا رہی ہے. اور پھر میں اگر آپ کو موسٹ انٹرسٹنگ خبر سناؤں, موسٹ انٹرسٹنگ, سب سے زیادہ دلچسپ, تو یہ جو اپنے آپ کو لطیفے سناتے ہیں نا کہ جس سروس کے حوالے کبھی انصار عباسی دیتے ہیں, کبھی فلانا دیتا ہے, کبھی ڈھمکانا دیتا ہے, اس کے بارے میں بھی اب اطلاع سن لیجیے. ناظرین کرام, یہ جو سروے کروا رہے ہیں ان کو پاکستان مسلم لیگ نون بذات خود مینج کر رہی ہے. پاکستان مسلم لیگ نون کے لوگ بذات خود ان سروس کے نتائج ایسے لے کے آ رہے ہیں تاکہ پارٹی جو ہے وہ تھوڑا سا جو ہے نا وہ سافٹ کارنر دکھا دے ٹکٹ ہولڈرز کی طرف, اور کچھ اس طرح کے نتائج لے کے آنے کی کوشش کر رہے ہیں. یعنی کہ انہیں خود نہیں پتا چل رہا, خود چاپلوسیاں, تو نیچے جو لوگ ہیں وہ بھی چاپلوسیاں, یعنی کہ ان کو بذات خود جو ہے نا وہ سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا کرنا ہے. تو یہ معاملہ جو ہے نا وہ آؤٹ آف کنٹرول ہو گیا ہے. لہٰذا اب پورے کا پورا لاہور, بلکہ میں آپ کو بتاؤں کہ اس وقت پنجاب ہی سب سے سینسٹیو چیز بتائی جا رہی ہے نا جی, کہیں یہ نہ ہو جائے وہ نہ ہو جائے, تو پورے کا پورا پنجاب پاکستان مسلم لیگ نون کے ہاتھ سے نکل کر پاکستان تحریک انصاف کے ہاتھ میں جا رہا ہے. اور اب ناظرین کرام آخری خبر سن لیجئے, سب سے بڑی خبر وہ یہ ہے, اکانومسٹ جیسے نے بار بار چھیڑ رہا ہے اور اب یہ چڑھتے چلے جا رہے ہیں. اب یہ انہوں نے آئی جی جیل خانجات سے بھی ایک بیان دلوایا, جی کوئی لکھی ہوئی تحریر یہاں سے باہر نہیں گئی. اب میں آپ کو سامنے کچھ حقائق رکھ دیتا ہوں. ناظرین کرام, یہ تحریر عمران خان نے ہی لکھی ہے اور عمران خان کے ذریعے عمران خان نے ہی باہر بھجوائی ہے. اب یہ کہتے ہیں جی کاغذات چیک ہوتے ہیں. یار کتنے کاغذ آتے ہیں, کتنے کاغذ جاتے ہیں,
اور پھر رولز کے مطابق